अस्सलाम वालेकुम। लिखारी ऑनलाइन मैगज़ीन में खुश आमदीद। वहशी माह बिनते सज्जाद किस्त नंबर 3। राहिद को यूनिवर्सिटी में तकरीबन एक हफ़्ता होने को आया था। उसने पहले दिन प्रिंसिपल से मुलाकात के फ़ौरन बाद ही अपने प्रोजेक्ट पर रिसर्च करना शुरू कर दिया था। बुनियादी तौर पर रिसर्च का अहम मकसद टेक्नोलॉजी की दुनिया में होने वाले नई इजादात की एक रिपोर्ट तैयार करना थी, जिसके लिए पाकिस्तान जैसे तरक्की पजीर मुल्क का इंतखाब यूनिवर्सिटी ऑफ सिडनी की तरफ से किया गया था। राहिद पूरी लगन से अपना काम कर रहा था। वो जल्द से जल्द अपना काम मुकम्मल करके वापस जाना चाहता था। यहाँ का मौसम इसके लिए बर्दाश्त करना काफ़ी मुश्किल हो रहा था, लेकिन ये इसकी नौकरी का हिस्सा थी। तभी वो अब तक पाकिस्तान का जिस्म जला देने वाला मौसम झेल रहा था। हेलो सर राहिद, कैसे हैं आप? असफर ने राहिद को कंप्यूटर की लैब की जानिब जाते देखा तो उसके पास आकर पूछा, हेलो, मैं ठीक हूँ, तुम सुनाओ कैसे हो तुम तो मुझे प्रिंसिपल के ऑफिस के पास छोड़कर ऐसे गायब हुए जैसे थे गधे के सर से सींग। राहत ने मुस्कुराकर इसकी बात का जवाब देने के बाद मीठा सा तंज किया, जिस पर असफंद कुछ खसियाना सा हो गया। ऐसी बात नहीं है, दरअसल आपको पता तो होगा, कुछ दिनों में मिड टर्म शुरू होने वाले हैं, बस इसी की तैयारी में थोड़ा मसरूफ़ हो गया था। असफंद ने इसके साथ चलते हुए कहा तो राहित ने समझते हुए सर हिलाया। वैसे मुझे लगा था कि तुम मुझे अपना शहर दिखाने की ऑफ़र करोगे। राहत ने उसके सामने रुककर इसकी आंखों में देखते हुए एक शरीर से मुस्कुराहट के साथ पूछा। साफ जाहिर था कि वो उसे तंग कर रहा है। मेरा नहीं ख्याल था कि आपको मेरा शहर देखने में दिलचस्पी होगी। आपको तो यहाँ का मौसम भी खासा पसंद नहीं आया, फिर यहाँ इस मौसम में घूमेंगी कैसे? असफर ने भी बगैर शर्मिंदा हुए उसे पाकिस्तान पर किए जाने वाले उसके पहले तबसरे का हवाला देते हुए कहा, अरे वैसे भी कोई बात नहीं है, अब जब यहाँ आ ही गया हूँ तो थोड़ा सा वक्त निकाल कर इस शहर को देखने में कोई कबाहत नहीं। राहिद ने नहायत दोस्ताना अंदाज में कहा। वो बहुत जल्द लोगों से घुल मिल जाता था। असफर ने अब तक इसकी बातों से ये नतीजा अख्ज़ किया था। चलें ठीक है, अगर आज शाम आप फ़ारुग हैं तो मैं आपको फैसलाबाद दिखाने के लिए ले जाऊँगा। असफर ने उससे हाथ मिलाते हुए कहा तो राहत मुस्कुरा दिया। अलबत्ता आंखें किसी भी किस्म के तासुर से खाली थीं। यही तो उसकी खसूसियत थी। असफर कुछ देर उसे उलझी नज़रों से देखता रहा। उसे समझ नहीं आ रहा था कि राहत के किस अंदाज पर यकीन करते, मुस्कुराते लबों या खाली हर किस्म के तासुर से खाली मुसरमई आंखों की। क्या देख रहे हो असफंद? राहिद ने उसे मुसलसल खुद को देखते हुए पाकर इसकी आंखों के आगे हाथ हिलाते हुए पूछा। हालांकि वो वजह जानता था। कभी कभी आप बहुत अजीब लगते हैं। असफंद ने कंधे उचकाते हुए ऐसे कहा जैसे वो बहुत अरसे से राहत को जानता हो। इसकी बात सुनकर राहिद बेसाख्ता हंस दिया। क्या मतलब कभी कभी? असफंद तो मुझे जानते ही कितना हो। राहिद ने इसके कंधे पर हाथ रखकर इस्तफसार किया तो असफंद थोड़ा शर्मिंदा हुआ। वो सही तो कह रहा था। ये शायद इन दोनों की तीसरी मुलाकात थी और वो कह रहा था कभी कभी। मेरे कहने का मतलब था कि आपकी आंखें आपके चेहरे के तासुरात का साथ नहीं देती। ऐसा क्यों? असफंद ने बगैर शर्मिंदा हुए ढिठाई से पूछा। मुझे खुद पता नहीं है कि मेरी आंखें मेरे चेहरे का साथ क्यों नहीं देती, वो कहता हुआ लैब की जानिब बढ़ गया, जबकि असफंद हक्का बक्का उसे जाते देखता रहा। कैसा अजीब शख्स है ये। असफंद ने सर झटक कर उसे पीछे देखा तो वो बबल चपाती कमर पर हाथ रखे मशकूक नज़रों से उसे ही घूरने में मसरूफ़ थी। उसे देखते ही उसने एक सर दाब भरी। अब इस आफत के साथ सर खपाना पड़ेगा असफंद को। क्या है, ऐसे क्यों घूर रही मुझे, जैसे कच्चा खा जाओगी? उसने उसकी नज़रों से तंग आते हुए तुनक कर पूछा तो मिरहा 2 कदम मज़ीद इसके करीब आई और इसकी आंखों में झांकने लगी जैसे कुछ ढूंढ रही हो। क्या बात है असफी डूडू, तुम बड़े इस किडनी के प्रोफेसर के आगे पीछे घूम रहे हो। कहीं तुम्हारा भी तो किडनी और सिडनी जाने का इरादा तो नहीं बन गया? मिरहा ने दोनों हाथ बांध कर इससे तफ्तीशी अफसर की तरह पूछा, जबकि वह इसके तर्ज तखातुब पर तिलमिला उठा था। तुम क्या थोड़ी तमीज़ से बात नहीं कर सकती मेरे साथ? असफर ने उसे सख्त तेवरों से घूरते हुए उसकी तरह से ही सीने पर बाजू बांधते हुए पूछा। तमीज़ से बात? वो किस खुशी में करूं? मिरहा ने बब्बल को फुलाकर इसका गुब्बारा असफंद के चेहरे करीब फोड़ते हुए नहायत ही दलेरी से पूछा। मैं सीनियर हूं तुम्हारा, इस वजह से, उसने मिरहा से 2 कदम दूर जाते हुए कदरे सख्ती से कहा, वरना अगली दफ़ा बबल इसके गाल पर चिपक जानी थी। हाँ तो सीनियर हो, इसमें तुम्हारा कौन सा कमाल है जो मैं तुम्हारी इज्जत करूं? उसने भी उसकी सख्ती को नज़रअंदाज करते हुए दूबदू जवाब दिया तो वो तिलमिला उठा। तुम्हारी ज़बान बहुत लंबी हो गई है, मामू से बात करनी पड़ेगी मुझे।
اب کی بار اسفند نے اس کا بازو جکڑ کر غصے سے کہا تو مرہا اس کی حرکت پر غصے سے سرخ ہوتی بادامی آنکھوں سے اسے دیکھنے لگی۔ ہاں تو تم جیسے ڈڈو اور کر بھی کیا سکتے ہیں شکایتیں لگانے کے سوا؟ مرہا نے سخت ناگواری سے کہتے ہوئے اپنا جوگر والا پاؤں اسفند کے پاؤں پر اتنی زور سے مارا کہ وہ کرا اٹھا۔ تم! اسفند غصے میں کچھ کہتے کہتے رک گیا اور اس کا ہاتھ بھی چھوڑ دیا۔ تم نے بتایا نہیں کہ تم پروفیسر کے آگے پیچھے کیوں گھوم رہے تھے؟ مرہا نے معصومیت کے سارے ریکارڈ توڑتے ہوئے اپنی بڑی بڑی بادامی آنکھوں کو مٹکاتے ہوئے پوچھا تو نہ چاہتے ہوئے بھی اسفند اس کے بدلتے رنگ دیکھ کر مسکرا دیا۔ دراصل وہ فیصلہ باد دیکھنا چاہ رہے تھے تو اس سلسلے میں مجھ سے بات کر رہے تھے۔ اسفند نے پچھلی گفتگو کا تاثر زائل کرنے کی کوشش کرتے ہوئے ذرا نرم لہجے میں کہا، ایسی لڑائیاں تو ان دونوں کے درمیان آئے روز ہوتی ہی رہتی تھی۔ اوہ واو، پھر تو میں بھی چلوں گی تم دونوں کے ساتھ، مرہا نے چہکتے ہوئے بڑی خوشی سے کہا۔ سوری کزن، ایسا ممکن نہیں ہے، بھلا ہم دونوں کے ساتھ تمہاری کیا تک بنتی ہے جانے کی؟ اسفند نے فوراً سجیدہ ہو کر اس کی خوشی پر بالٹی بھر بھر کے پانی ڈالا، وہ بھی بڑے اطمینان سے۔ جو تم دونوں کرو گے میں بھی کر لوں گی۔ مرہا نے لاپرواہی سے کندھے اچکا کے اس کی مشکل کا حل پیش کیا۔ لیکن مرہا، لیکن ویکن کچھ نہیں، تم بس مجھے اپنے ساتھ لے کر جا رہے ہو اور یہ طے ہے۔ اگر تم نے منع کیا تو پھر میں ڈیڈی سے بات کروں گی، پھر تو تم جانتے ہو کہ کیا ہوگا۔ مرہا نے اس کی بات درمیان میں ہی کاٹتے ہوئے دھمکی آمیز لہجے میں کہا تو مجبوراً اسفند کو حامی بھرنی پڑی، کیونکہ اپنے ماموں یعنی سجاد اوان کے کہنے پر تو اس کو ویسے ہی مرہا کو ساتھ لے کر جانا پڑنا تھا، تو بہتر یہ نہیں تھا کہ وہ پہلے ہی اسے آرام سے لے جائے۔ ٹھیک ہے، لیکن اگر تم شام 6 بجے سے 2 منٹ بھی لیٹ ہوئی تو پھر میں راحت سر کے ساتھ اکیلا چلا جاؤں گا۔ اسفند نے اسے خوش ہوتا دیکھ کر ہدایت دینا اپنا فرض سمجھا۔ ٹھیک ہے اسفند ڈڈو، میں وقت پر پہنچ جاؤں گی۔ مرہا اس کے دونوں گال بچوں کی طرح کھینچتی وہاں سے جلدی میں گئی، کیونکہ اس کی کلاس شروع ہوئے پہلے ہی 10 منٹ ہو چکے تھے۔ اوپر سے کومل بھی اس کے انتظار میں بیٹھ کر دل ہی دل میں اسے جو صلواتیں سنا رہی ہوگی، اسے اس کا بخوبی اندازہ تھا۔ پیچھے اسفند کھڑا اپنے گال پر ہاتھ رکھ کر مسکرا دیا۔ میں آئی کم ان سر؟ مرہا نے پھولے ہوئے سانس کے ساتھ سر وجاہت سے پوچھا، جو اپنا لیکچر دینے میں مصروف تھے۔ اس کی آواز پر انہوں نے اپنے چشمے کے نیچے سے گھورا۔ یس، یک لفظی جواب دے کر وہ بورڈ پر کچھ لکھنے لگے تو مرہا سکھ کا سانس لیتی اپنی سیٹ کی جانب بڑھ گئی، جہاں ساتھ والی سیٹ پر بیٹھی کومل کا بس نہیں چل رہا تھا کہ وہ اسے سالم ہی نکل جائے۔ توفیق مل گئی تمہیں کلاس میں آنے کی؟ اس کے بیٹھتے ہی کومل نے اسے تیکھے لہجے میں کوہنی مارتے ہوئے پوچھا۔ ہاں، ظاہر سی بات ہے، توفیق ملی ہے تبھی تو یہاں بیٹھی ہوں، ورنہ کہیں اور ہوتی۔ مرہا اسے اسی کے انداز میں جواب دیتی بیگ سے رجسٹر نکالنے لگی تاکہ لیکچر نوٹ کر سکے۔ کہاں تھی تم؟ چند پل کی خاموشی کے بعد اس نے پھر کومل کی سرگوشی نوا آواز سنی تو سر اٹھا کے اسے گھورا، جس پر کومل کی بتیسی دیکھنے لگی۔ تمہارے رشتوں کے داروں کے ساتھ میٹنگ تھی کہ آج رات کو ہاسٹل کے بچوں کو ڈرا نہیں رہے؟ مرہا نے نظریں رجسٹر پر مرکوز کیے ہوئے انتہائی سنجیدہ لہجے میں کہا، جبکہ اس کی بات کا مطلب سمجھتے کومل نے بے یقینی سے اس کی جانب دیکھا۔ تم نے یونیورسٹی اور ہاسٹل کے بھوتوں کو میرا رشتہ دار کہا مرہا؟ کومل نے حیرت اور بے یقینی سے پوچھا تو ایک مسکراہٹ مرہا کے لبوں کو چھو گئی۔ وہ دونوں سرگوشیوں میں باتیں کر رہے تھے، اگر اونچا بولتے تو یقیناً اب تک کلاس سے باہر ہوتے۔ نہیں کومل، میں نے تو بھوتوں کو تمہارا رشتہ دار نہیں کہا، اس نے اپنی مسکراہٹ ضبط کرتے ہوئے کومل کو دیکھ کر کہا۔ تو پھر کس کو کہا ہے؟ کومل نے اسے مشکوک نظروں سے گھورتے ہوئے پوچھا۔ ان کی سرگوشیوں سے ان کے آگے بیٹھے اس کے کچھ کلاس فیلو یقیناً ڈسٹرب ہو رہے تھے، لیکن انہیں پرواہ کہاں تھی۔ میں نے بھوتنی اور چڑیلوں کو تمہارا رشتہ دار کہا ہے۔ بہت ضبط کے باوجود بھی اپنی بات مکمل کرتے ہی مرہا کا قہقہہ بے ساختہ بلند ہوا تو سر وجاہت سمیت پوری کلاس نے مڑ کر ان دونوں کی جانب دیکھا۔ کس بات پر آپ کو اتنی ہنسی آ رہی ہے مس مرہا؟ پروفیسر وجاہت نے اس سے سخت لہجے میں استفسار کیا تو وہ ایک پل کے لیے گڑبڑا گئی۔ وہ بس ایسے ہی سر، اس نے سر جھکا کر کہا اور اپنی جگہ سے اٹھ کھڑی ہوئی۔ نہیں، ہمیں بھی بتائیں تاکہ ہم بھی ہنس سکے تھوڑا سا۔ اب کے بار انہوں نے اس کے سر پر پہنچ کر اتنی تیز آواز میں کہا کہ ایک بار کو تو مرہا کا دل بھی کانپ اٹھا، لیکن وہ پھر بھی اپنی حالت پر قابو پاتے کھڑی رہی۔ کومل دوست کو ایسا پھنستا دیکھ کر خود گھبرا گئی تھی، تبھی خود بھی مرہا کے ساتھ کھڑی ہو گئی۔ اگر آپ کو میرا لیکچر کوئی کامیڈی شو لگ رہا ہے تو آپ دونوں یہاں سے جا سکتی ہیں۔
प्रोफेसर वजाहत ने गुस्से से कहते हुए हाथ से इशारा करते दरवाजे की जानिब किया तो वो एक दूसरे को देखने लगी और फिर अपना अपना सामान बैग लेती क्लास से बाहर निकलने लगी। मैंने क्लास से बाहर यूनिवर्सिटी फिरने के लिए नहीं निकाला, बल्कि आप दोनों को क्लास के बाहर खड़ा रहना है जब तक मेरा लेक्चर नहीं खत्म हो जाता। इन दोनों को ढिठाई से बाहर देखकर प्रोफेसर वजाहत ने करख्त आवाज में कहा तो कुछ कहे बगैर वो दोनों क्लास से बाहर निकल आई। दाएं जानब खड़ी हो गई। बैग और दूसरा सामान उन्होंने अपनी टांगों के पास ही रख लिया और करती बैठ कर क्लास में खी खी खी। बाहर आते ही कोमल ने उसे लताड़ा, लेकिन मिन्हा बगैर इसकी बातों की परवाह किए यहाँ वहाँ देखने लगी, जैसे पहली मर्तबा ये जगह देख रही हो। तुम्हारी वजह से सरवजाहत का इतना अहम लेक्चर रह गया, मिन्हा की बच्ची, और तुम कितने आराम से खड़ी हो। उसे अपनी बात के जवाब में खामोश खड़ा देखकर एक बार फिर कोमल ने उसे मुखातिब किया। तो मैंने कहा था तुम्हें कि मुझसे पुलिस वालों की तरह तफ्तीश करो कि मैं कहाँ थी। मिन्हा ने इसकी बात पर कदरे नागवारी से कहा। तो तुम सीधा जवाब देती, इस तरह बकवास करने की क्या ज़रूरत थी। कोमल ने इसकी बात का असर लिए बगैर कहा तो मिन्हा ने उसे घूरा, जिस पर वो चुप कर गई और फिर मिन्हा की तरह इधर उधर देखने लगी जैसे वो भी पहली बार देख रही हो। वो ये काम काफ़ी संजीदगी के साथ कर रही थी, जैसे यही करने के लिए उन्होंने दाखिला लिया था। इन्हें वहाँ खड़े अभी कुछ देर ही गुजरी थी कि कोई बहुत तेज़ी से इनके पास से गुजर कर गया। पहले वो तो इन दोनों को इसकी मौजूदगी का पता ही नहीं चला, लेकिन जब मीरा ने अपना बैग उठाने के लिए नीचे देखा तो किसी के स्याह चमकते बूट देखते ही वो चौंकी और फौरन सीधी हुई। वो अपनी सुरमई आंखों से उसे ही देख रहा था। चेहरे पर शनासाई की कोई रमक नहीं थी, लेकिन मीरा उसे पहचान चुकी थी। वो और कोई नहीं बल्कि उसके मुताबिक किडनी का प्रोफेसर था जो रिसर्च के लिए इसकी यूनि में आया था। आपको कोई काम है? कोमल ने उसे अपने पास खड़ा देखकर इससे पूछा तो एक पल के लिए उसने मीरा के चेहरे से नजरें हटाकर उसके साथ खड़ी लड़की को देखा। नो, राहिद ने यकलफ्ज़ी जवाब काफ़ी सर्द लहजे में दिया। तभी तो कोमल को चुप ही लग गई। अगर काम नहीं है तो क्या आप हमारा तमाशा देखने के लिए यहाँ तशरीफ़ फरमा है? अब की बार मिरहा ने दोनों हाथ सीने पर बांधते हुए काफ़ी दलेरी से कहा था, जिस पर राहिद के चेहरे के तासुरात बदले थे। क्या आपने ये जगह खरीद रखी है जो मैं यहाँ खड़ा नहीं हो सकता? राहिद ने भी अपने हाथ सीने पर बांधते हुए बिल्कुल इसी के सामने आकर इसकी बादामी आंखों में देखते हुए पूछा। वो खुद नहीं जानता था कि उसने ऐसा क्यों किया था। वो बस इन बादामी आंखों के सहर में खुद को जकड़ा हुआ महसूस कर रहा था। भला वो आंखें ये कैसे भूल सकता था जिन्होंने पल में उसके दिल की दुनिया बदल कर रख दी थी। अगर मैं कहूँ हाँ खरीद रखी है तो? मिरहा ने भी बगैर किसी खौफ के उसकी आंखों में देखते हुए पुरसकून अंदाज में कहा, जबकि कोमल परेशानी से कभी अपनी दोस्त को देख रही थी तो कभी राहत को। फिर मैं यहाँ से चला जाऊँगा, राहिद कहता हुआ से 2 कदम दूर हुआ और आखिरी नज़र इन दोनों पर डालकर प्रिंसिपल के ऑफिस की जानिब बढ़ गया। इसके जाते ही कोमल ने सुख का सांस लिया और खूनख्वार नज़रों से मिरहा को देखा, जिसने कमाल बेनियाजी से कंधे उचका दिए। कुछ शर्म कर लो मिरहा, वो प्रोफेसर हैं। कोमल ने उसे शर्म दिलाने की नाकाम कोशिश की। हाँ तो प्रोफेसर हैं तो इसका ये मतलब तो नहीं है कि ऐसे आंखें फाड़ फाड़ कर देखना शुरू कर दें। मिरहा ने अपने बालों को एक झटके से पीछे करते हुए एक अदा से कहा। कैसे देख रहे थे वो तुम्हें? कोमल ने इसकी बात पर हैरत के मारे पूछा। जैसे कोई भूखा खाने को देखता है, ऐसे ही आंखें गाड़े बैठे थे मेरे चेहरे पर। मिरहा ने अपने बैग में रजिस्टर रखते हुए काफ़ी नागवारी से कहा। उसे राहत का खुद को ऐसे देखना बिल्कुल भी पसंद नहीं आया था। अच्छा छोड़ो, सरवजाहत की क्लास बस ख़त्म ही होने वाली है, फिर हम क्लास में जाके बैठ जाएंगे। कोमल ने भी इसके देखा देखी बैग में रजिस्टर डालने के बाद कलाई पर बंधी घड़ी पर टाइम देखते हुए कहा, मैं आज असफी के साथ इस सुरमई साहब को फैसलाबाद दिखाने के लिए लेकर जा रही हूँ। कुछ देर बाद मिरहा की धीमी सी आवाज़ कोमल को सुनाई दी तो उसने झटके से सर उठाया। और तुम्हारा डड्डू, वो मेरा मतलब है कज़न, मान गया तुम्हें साथ लेकर जाने के लिए? कोमल ने उसकी तरफ पूरी तरह मुतवज्जो होते हुए इस्तफसार किया तो मिरहा ने सर इस बात में हिला दिया। हाँ जाहिर सी बात है, मानता कैसी नहीं, तुमने उसे धमकी ही दी होनी है कोई। कोमल उसकी नस नस से वाकिफ थी, तभी बगैर मिरहा के कुछ बताए वसवंत के मानने की वजह जान गई थी। 5 मिनट बाद सर्वचाहत क्लास से निकले तो इन दोनों को बातें करते देखकर एक घोड़ी से नवाजते हुए फैकल्टी ब्लॉक की जानिब बढ़ गए, जबकि इनके जाते ही इन दोनों ने सुख का सांस लिया और फौरन ही क्लास में भागी। वो असफंद के इंतज़ार में गेट के पास खड़ा था, चेहरे पर संजीदगी तारी थी।
सुरमई आंखों को काले रंग के चश्मे ने छुपा रखा था। राहिद ने कलाई पर बंधी घड़ी से टाइम देखा। तभी एक काली गाड़ी बड़ी तेज रफ्तारी से आते हुए इसके पास आकर रुकी तो राहिद ने ड्राइविंग सीट पर बैठी हस्ती की जानिब देखा। बेसाख्ता इसके लब मुस्कुरा दिए। फिर इसकी नज़र उस हस्ती के साथ बैठे शख्स पर पड़ी जो दिल पर हाथ रखे गहरे सांस ले रहा था। गाड़ी रुकते ही असवंत फौरन से पहले बाहर निकला और राहिद की जानिब आया। शुक्र करें सर, मैं आज जिंदा सलामत आपके पास पहुंच गया, वरना इस आफत का इरादा तो मुझे यहाँ की बजाय ऊपर पहुंचाने का था। उसने राहिद के पास पहुंचकर दहाई जिस अंदाज से दी थी, इससे बढ़कर राहत का कहकहा गूंजा था, जिसे देखते असफर ने मुंह बनाया। ये तो हमेशा ऐसे से ही डरपोक डड्डू कहीं का ना होता। अगर आप इसके इंतजार में खड़े रहते तो फिर घूम लिया आपने फैसलाबाद। मिरहा असफन की बातें सुनती गाड़ी लॉक करती इन दोनों की जानिब बढ़ती हुई शरीर लहजे में गोया हुई, जिस पर असफन ने इसे खा जाने वाली नजरों से घूरा। अलबत्ता राहिद फुर्सत से इसकी आंखों में देखने में मशगूल था। तुमने बताया नहीं था असफन कि तुम्हारे साथ कोई और भी आ रहा है? राहिद ने नजरें मिरहा के चेहरे से हटाकर असफन को मुखातिब किया तो वो सोच में पड़ गया कि अब उसे क्या बताए कि ये आफत ज़बरदस्ती उसे गले पड़ गई थी। इससे क्यों पूछ रहे हैं? मैं बताती हूँ। दरअसल मिरहा सजाद से अच्छा कोई भी आपको ये शहर से दिखा ही नहीं सकता। मिरहा ने एक अदाद से अपनी शान में कसीदा खुद ही पढ़कर कहा तो असफन ने अपनी मुस्कुराहट छुपाई। अलबत्ता राहिद न समझी से उन दोनों को देखने लगा। ओ, तो फिर कहाँ है ये मिरहा सजाद? राहिद ने चश्मा उतारते हुए मिरहा के पीछे देखते हुए कहा, जैसे वो किसी और का इंतजार कर रहा हो। जबकि इसकी बात पर असफन का कहकहा जब्त के बावजूद बुलंद हुआ तो मिरहा ने आगे बढ़कर इसके पांव पर अपना जोगर में मुकीद पांव इतनी जोर से मारा कि वो चीख उठा। जंगली बंदरिया! असफन ने अपना पांव की तरफ देखते हुए ऊंची आवाज में कहा। इससे पहले कि मिरहा आगे बढ़कर इसके बाल नोचती राहिद दरमियान में आ गया। क्या हो गया? तुमने असफन को मारा क्यों और कहाँ है ये मिरहा सजाद, जिससे बेहतर कोई मुझे फैसलाबाद नहीं दिखा सकता? राहिद ने उसे असफन से दूर खड़े होने का इशारा करते हुए पूछा तो मिरहा को मजीद तब चढ़ी। अरे क्यों? अब आप अपने पाँव का कीमा बनवाना चाहते हैं? ये जंगली बंदरिया ही मिरहा सजाद है। मिरहा के कुछ कहने से पहले ही असफन उसके कान के पास घुसा और उसे बताया तो राहिद के लब ओ में सुकड़े। मुझे लगता है अब हमें चलना चाहिए, काफ़ी देर हो जाएगी हमें वापसी पर। असफन कहता हुआ गाड़ी की जानिब बढ़ गया ताकि मिरहा के किसी दूसरे मुतवक्की हमले से बच सके। मिरहा ने उसकी पुश्त को तेज नजरों से घूरा जो राहिद से छुप ना सका। चले मिस मिरहा सजाद। राहिद ने मुस्कुराकर उसे चलने का इशारा किया तो वो एक नज़र इस पर डालती आगे बढ़ गई, लेकिन फिर किसी के छींके सुनकर पलटी। राहिद छींक पर छींक मारे जा रहा था। मिरहा को हैरत हुई, अभी कुछ देर पहले तक तो वो बिल्कुल ठीक था और अब इसकी हालत ख़राब हो रही थी। वो कुछ मतवहिश हो रही थी। इसके पास चली आई। क्या हुआ? आपकी तबीयत तो ठीक है? मिरहा ने इसके पास जाकर पूछा तो राहिद ने एक बार फिर इसकी जानिब देखा, लेकिन इसकी आंखों में देखने की गलती नहीं की। वहाँ वो एक्चुअली मुझे डस्ट एलर्जी है, इसी वजह से छींकें आ रही हैं। राहिद ने इसके चेहरे से नजरें हटाकर रुमाल निकालकर चेहरे पर बांधते हुए कहा। अगर आपकी तबीयत ज़्यादा ख़राब है तो फिर मैं कभी आपको शहर दिखा दूंगी। अभी आप जाकर आराम करें, मिरहा ने संजीदगी से कहा। लहजे में वाज़ेह फिक्र थी। राहिद को हैरानी हुई कि वो कैसे एक अजनबी के लिए परेशान हो रही थी। आप दोनों चल रहे हैं या मैं अकेला चला जाऊं? इससे पहले वो कुछ कहता असफर ने गाड़ी से सर निकालकर ऊंची आवाज़ में कहा तो वो दोनों उसकी तरफ मतवज्जो हो गए। नहीं, मैं ठीक हूँ, आप परेशान ना हो, और फैसलाबाद तो मैं आज ही देखूंगा, वो भी मिरहा सजाद के साथ। तो बताएं मिस मिरहा कि आप सबसे पहले मुझे कहाँ लेकर जाना पसंद करेंगी? राहिद ने चेहरा मोड़कर इससे पूछा, जो मोबाइल में कैंडी क्रश खेलने में मशगूल थी। खुद के मुखातिब किए जाने पर उसने नज़रें उठाकर राहिद को देखा तो एक बार फिर राहिद को अपना आप इन बदामी आंखों में कैद होता महसूस हुआ। बेसाख्ता उसने अपना चेहरा आगे की जानिब मोड़ लिया और गहरी सांस भरी। कि क्या होता जा रहा है मुझे? उसने खुद कलामी की, अलबत्ता आवाज़ इतनी ही थी कि वो खुद बमुश्किल सुन पाया हो। मुझे क्या पता कहाँ जाना है? ये डड्डू बैठा तो है आपके साथ, जहाँ ये ले जाए वहीं चले जाना आप। वो शाने बेनियाजी से कहकर दोबारा अपनी गेम की जानिब मुतवज्जो हो गई, जबकि असफन का बस नहीं चल रहा था कि वो इस आफत की गर्दन तोड़ दे। कैसी बदतमीजी से मुखातिब कर रही थी इसे, वो भी एक अनजान शख्स के सामने। उसे बहुत गुस्सा आ रहा था, लेकिन वो राहिद की वजह से चुप था। लेकिन कुछ देर पहले तक तो आप कह रही थी कि आपसे अच्छा कोई भी मुझे ये शहर नहीं दिखा सकता। फिर असफन क्यों गाइड करेगा मुझे?
راہد نے کافی سنجیدگی سے کہا تو مرہا موبائل بیگ میں رکھے سیٹ پر تھوڑی آگے ہو کر بیٹھی۔ جب گاڑی یہ چلا رہا ہے تو گائیڈ کے فرائض بھی یہی سر انجام دے گا؟ مرہا نے غصے سے چہرہ پھلائے کہا۔ اس کی اس حرکت پر ان دونوں نے اپنی ہنسی چھپائی تھی، ورنہ اگر مرہا دیکھ لیتی تو راہد کا تو پتہ نہیں، لیکن اسفند کی خیر نہیں ہونی تھی۔ خدا کو مانو جنگلی بندریا، کیوں اپنے ساتھ ساتھ ہم دونوں کو بھی اوپر بھیجنا چاہتی ہو تم؟ اسفند نے اس کی چھوٹی سی ناک پر چٹکی کاٹتے ہوئے کہا۔ اس سے پہلے کہ وہ اپنا ہاتھ پیچھے کرتا، مرہا نے سرد سے اس کی انگلی کو اپنے دانتوں تلے دبایا۔ جہاں اسفند کی چیخ برآمد ہوئی وہیں مرہا کھلکھلا اٹھی۔ راہد جو اسے دیکھا جا رہا تھا، اسے ایسا ہنستا دیکھ کر اس کے لب بھی مسکراہٹ میں ڈھل گئے۔ یہ لڑکی تجھے پاگل کر دے گی راہد نے بالوں میں انگلیاں پھیرتے ہوئے دل میں خود کو مخاطب کیا۔ اسفند دھیان سامنے روڈ پر رکھو اور آپ مس مرہا اپنی سیٹ پر جا کر بیٹھے صحیح سے۔ راہد کے سنجیدگی سے کہنے پر وہ دونوں ایک دوسرے کو گھوری سے نوازتے ہوئے اپنے اپنے کام میں دوبارہ مصروف ہو گئے۔ اسفی، کچھوے کی سپیڈ سے گاڑی چلاؤ گے تو ہم اگلی صدی تک یہیں گھومتے رہ جائیں گے۔ ابھی تھوڑی دیر ہی گزری تھی کہ راہد اور اسفی کی سماعتوں سے مرہا کی بیزاریت بھری آواز ٹکرائی۔ دیکھو مرہا، ہم نے گھنٹہ گھر جانا ہے، قبر میں نہیں، جو میں گاڑی کو ہوائی جہاز کی طرح اڑانا شروع کر دوں۔ اسفند نے اس کی بات پر جل کر کہا تو بصورے پیچھے ہو کر بیٹھ گئی۔ مجھے آنا ہی نہیں چاہیے تھا تمہارے ساتھ، اس سے خاصی بے دلی سے کہتے ہوئے بیگ سے موبائل نکالا اور اس پر گیم کھیلنے لگی۔ ہاں، جیسے میں نے تمہارے پیر پکڑے تھے نا کہ مرہا میم پلیز ہمارے ساتھ تشریف لے آئیں۔ اسفند بھی کہاں چپ کرنے والا تھا۔ مرہا کی ہر بات کا جواب اس کے پاس موجود ہوتا تھا اور اسے تنگ کرنے میں تو اسفند کو الگ ہی سکون ملتا تھا۔ راہد ان دونوں کو بچوں کی طرح لڑتے ہوئے دیکھ کر مسکرائے جا رہا تھا۔ وہ فیصل آباد کی ایک مشہور شاہراہ تھی۔ ہر طرف گاڑیوں، موٹر سائیکلوں اور رکشوں کا ہجوم لگا ہوا تھا۔ ایسے میں اپنی ہیوی بائک سے اتر کر اس نے سڑک کنارے بنے فٹ پاتھ پر چلنا شروع کر دیا۔ اسے کہیں پہنچنا تھا۔ وقت سے ہی وہ بہت تیز قدم اٹھاتی ایک جگہ جا کر رک گئی۔ ایک نظر چاروں اطراف میں دوڑا کر اس نے دوبارہ قدم آگے کی جانب بڑھانا شروع کر دیا۔ کچھ دیر میں وہ اپنی مطلوبہ جگہ پر کھڑی تھی۔ کلائی پر بندھی گھڑی پر وقت دیکھ کر اس نے سکون کا سانس لیا۔ وہ وقت سے پہلے وہاں پہنچنے میں کامیاب ہو گئی تھی۔ ابھی اسے وہاں کھڑے کچھ دیر ہی ہوئی تھی جب اس کے سامنے ایک گاڑی آ کر رکی۔ گاڑی رکنے کی آواز پر اس نے نظریں اٹھا کر سامنے دیکھا، جہاں ایک 22-23 سال کی لڑکی 2 لڑکوں کے ساتھ گاڑی سے نکل رہی تھی۔ وہ یہاں یہ کام نہیں کرنے آئی تھی۔ اس کا بات کا احساس ہوتے ہی وہ دوبارہ اپنے فون پر مصروف ہو گئی، جس پر وہ کچھ دیر پہلے کسی سے رابطہ کرنے کی کوشش کر رہی تھی۔ تو سر راہد ارسلان ہے یہ، فیصل آباد کی سب سے مشہور جگہ جہاں آپ اس وقت کھڑے ہیں۔ مرہا نے گھنٹہ گھر کی جانب اشارہ کرتے ہوئے بڑے جوش و خروش کے ساتھ راہد کو بتایا، جو گھنٹہ گھر سے زیادہ اپنے سامنے کھڑی لڑکی کو دیکھ رہا تھا۔ گریٹ، آپ اگر اس کی ہسٹری کے بارے میں بھی بتا دیں تو آپ کی مہربانی ہوگی، کیونکہ ایک اچھا گائیڈ اپنے سیاحوں کو ہر ایک چیز بتاتا ہے۔ راہد نے تعریفی انداز میں گھنٹہ گھر کی تعریف کرتے ہوئے اپنی زبردستی کی گائیڈ سے کہا، جس پر مرہا نے اسفند کو گھوری سے نوازا، جس کا مطلب تھا کہ کیسے بندے سے دوستی کر لی اسفند نے۔ نظریں ہی پھیر لی تھی مرہا کے گھورنے پر، جس پر وہ ضبط کر کے رہ گئی۔ اب پبلک پلیس پر وہ کچھ ایسا ویسا کر بھی نہیں سکتی تھی کہ جس کے ذریعے اسفی ڈڈو کو سبق سکھا سکے۔ ضرور بتاتی ہوں آپ کو اس جگہ کی تاریخ کے بارے میں، مرہا نے اسے آگے چلنے کا اشارہ کرتے ہوئے مسکرا کر کہا تو وہ اسفند کے ہمراہ اس کے پیچھے چل دیا۔ ہاں، تو اس گھنٹہ گھر کی بنیاد 14 نومبر 1903 میں برٹش گورنمنٹ کے لیفٹیننٹ گورنر پنجاب سر چارلس ریواز نے رکھی، جو اس وقت یہاں کے مقامی لوگوں میں عبداللہ پور کی میاں فیملی سے لینڈ لارڈ جانے جاتے تھے۔ وہ ان دونوں کے آگے چلتی انہیں ساتھ ساتھ بتاتی بھی جا رہی تھی۔ راہد پوری یکسوئی سے اسے سن رہا تھا، البتہ اسفند حیران تھا کہ مرہا کو یہ سب کیسے پتا، کیونکہ وہ جانتا تھا کہ وہ لڑکی اپنے کورس کا پڑھ لے وہی بہت ہے، اور یہاں تو کلاک ٹاور کی تاریخ کا سوال تھا۔ اسفند اس سے متاثر ہوا تھا، لیکن کبھی اسے بتائے گا نہیں، یہ اس نے دل میں طے کر لیا تھا۔ آپ کے پاس تو اچھی خاصی معلومات ہیں اس جگہ کے بارے میں، راہد نے اس کے قدم کے ساتھ قدم ملا کر چلتے ہوئے کہا تو مرہا نے صرف مسکرانے پر ہی اکتفا کیا۔ ابھی تو میں نے کچھ بتایا ہی نہیں ہے آپ کو، اور پہلے ہی میری تعریف کرنے لگے ہیں آپ۔ کچھ دیر بعد مرہا نے اسے خود مخاطب کر کے کہا، ہاں صحیح کہہ رہی ہے یہ، آپ فضول میں اس کی تعریف کر کے اس کو سر پر مت چڑھائیں۔ اب کی بار اسفند نے بتیسی نکال کر کہا تو مرہا نے اپنا پاؤں اس کے پاؤں پر پوری قوت سے دے مارا، جس پر اسفند بیچارہ ایک بار پھر کراہ کر رہ گیا، جبکہ راہد کے لیے اپنی ہنسی روکنا مشکل ہو رہا تھا۔
تم نہ ڈڈو کسی دن مجھ سے بہت پٹو گے، میرہا نے اسے خونخوار نظروں سے گھور کر کہا اور تیز تیز قدم اٹھاتی ان دونوں سے آگے نکل گئی۔ تم اسے تنگ کیوں کرتے ہو جب پتا ہے کہ وہ تمہارے پاؤں کا کچومر بنانے میں ذرا دیر نہیں کرے گی؟ راہد نے اس کے کندھے پر ہاتھ رکھ کر کافی ہمدردی بھرے لہجے میں کہا، جبکہ اسفند تو یہ سوچ رہا تھا کہ وہ لنگڑاتا ہوا کیسے جائے گا ان کے ساتھ۔ اب جب آپ نے کلاک ٹاور دیکھ لیا تو ہم پھر چلیں گے جناح گارڈن۔ کچھ دیر اور وہاں گھنٹہ گھر دیکھنے اور گھومنے کے بعد میرہا نے راہد کو مخاطب کرتے ہوئے کہا، جس پر اسفند فوراً چکنا ہو گیا کیونکہ گاڑی تو اسے نہیں ڈرائیو کرنی تھی۔ اگر میرہا کو گاڑی چلانے دی جاتی تو پھر تو ان دونوں کا ہی خدا حافظ ہونا ہے۔ یہ سوچ آتے ہی وہ گاڑی کی جانب لپکا۔ پیچھے وہ دونوں حیرت سے اس لنگڑے کھلاڑی کو دیکھ رہے تھے جو نہ جانے کون سی میراتھن میں حصہ لینے کے لیے بھاگے جا رہا تھا۔ لگتا ہے فیصل آباد کی گرمی کا اثر اس کے دماغ پر بھی ہو گیا ہے۔ راہد نے ایک نظر ڈھلتے سورج پر ڈال کر جلے دل سے تبصرہ کیا۔ نہیں، اس میں موسم کا کوئی قصور نہیں ہے، یہ بچپن سے ہی ڈیفیکٹڈ پیس ہے۔ میرہا نے ہاتھ چلا کر ایسے کہا جیسے کوئی بڑی راز کی بات بتائی ہو، جبکہ راحت تو اس چھوٹی سی لڑکی کو دیکھ کر ہی رہ گیا۔ آپ کیسے جانتی ہیں اسے بچپن سے؟ راہد نے کافی سنجیدگی سے پوچھا، جیسے میرہا کا اسفند کو بچپن سے جاننا اسے پسند نہ آیا ہو۔ لو بھلا، یہ کیا بات ہوئی؟ میں کیسے نہیں جانوں گی اسے؟ آفٹر آل یہ میرے خاندان کا ہی ڈیفیکٹڈ پیس ہے۔ راحت کے سوال کے جواب میں میرہا نے کافی ڈرامائی انداز میں چہرے اور ہاتھوں کے اشارے کے ساتھ اسے بتایا، جس پر نہ چاہتے ہوئے بھی راحت کو ہنسی آ گئی، جسے چھپانے کے لیے اس نے رخ پھیر لیا، اور پھر جو اس نے دیکھا وہ اس کی ہنسی روکنے کے لیے کافی تھا۔ وہ لمحے کے 18ویں حصے میں سنجیدہ ہوا، تاثرات پتھر جیسے ہو گئے۔ میرہا نے اپنی بات کے جواب میں اسے چپ کھڑا دیکھا تو اس کی جانب دیکھا جو مخالف سمت میں دیکھ رہا تھا۔ میرہا نے اس کی آنکھوں کے تعاقب میں دیکھا، لیکن اسے وہاں کچھ قابل غور نظر نہیں آیا۔ اس نے دوبارہ چہرہ اس کی جانب پھیرا، لیکن وہاں نہیں تھا وہ۔ میرہا نے ایک نظر چاروں طرف دوڑائی، لیکن وہ اسے نظر نہیں آیا۔ یکدم اسے پریشانی نے آن گھیرا۔ اسفند پہلے ہی پارکنگ کی جانب جا چکا تھا، اور راحد اچانک سے غائب ہو گیا تھا۔ اس نے قدم واپس کلاک ٹاور کی جانب موڑ لیا، جہاں سے وہ بھی کچھ دیر پہلے نکلے تھے۔ اس کا خیال تھا کہ شاید راحد دوبارہ اندر چلا گیا ہو، لیکن وہاں جا کر بھی وہ اسے کہیں نظر نہیں آیا۔ میرہا کو سمجھ نہیں آیا کہ وہ کیا کرے۔ آخر تھک کر اس نے اسفند کو کال ملائی، جو تیسری بیل پر ہی اٹھا لی گئی۔ ہاں میرہا، بولو کیا ہوا؟ اسفند نے کال اٹینڈ کرتے ہی پوچھا۔ اسفیہ اور وہ زاہد سر نہیں مل رہے، ابھی میرے ساتھ تھے اور اب اچانک پتہ نہیں کہاں چلے گئے ہیں۔ میرہا نے سخت پریشانی کے عالم میں بمشکل اپنی بات مکمل کی۔ اس کی حالت خراب ہو رہی تھی، ویسے کبھی بھی اکیلی نہیں گئی تھی۔ بے شک وہ گھر اور یونی میں آفت کے نام پر مشہور تھی، لیکن وہ ان دونوں جگہوں کے علاوہ جہاں کہیں بھی جاتی تھی ڈری سہمی ہی رہتی تھی، اور اب اتنے ہجوم میں وہ اکیلی کھڑی اس کے آسان خطا ہونے لگے تھے۔ یہ بات اسفند سے بھی چھپی نہیں رہ سکی۔ میرہا پریشان مت ہو، راحت سر ادھر میرے ساتھ ہے۔ انہیں میں نے ہی بلایا تھا میسج کر کے کہ گاڑی کے ساتھ کچھ مسئلہ ہو گیا تھا۔ اسفند نے اس کی حالت کے پیش نظر نرم اور دھیمے لہجے میں کہا تو وہ رونے لگی۔ تمہیں پتہ ہے نا ڈڈو، مجھے اکیلے کتنا ڈر لگتا ہے، تم نے پھر بھی ان کو اپنے پاس بلا لیا۔ میرہا نے سونسو کرتے ہوئے کہا۔ وہ روحان سی ہو رہی تھی۔ اسی طرح کے حالات کا سامنا اسے زندگی میں 2-3 مرتبہ کرنا پڑا تھا، اور جو اس کی حالت ہوتی تھی اس کے بعد سے اس کے گھر والے اسے کبھی بھی اکیلا نہیں چھوڑتے تھے، اور خاص طور پر اسفند تو اس بات کا یقینی بناتا تھا کہ وہ کبھی بھی اس طرح کی مشکل کا شکار نہ ہو، اور آج اس کی وجہ سے ہی وہ رو رہی تھی، جس کی آنکھوں میں ایک آنسو بھی برداشت نہیں کر سکتا تھا۔ آج وہی اس کے رونے کی وجہ بنا تھا۔ اس کا دل شدت سے چاہا کہ اپنے آپ کو ایسی سزا دے کہ آئندہ ایسی غلطی سے بھی نہ کرے۔ دیکھو میرا، ریلیکس کرو، میں ابھی آ رہا ہوں تمہیں لینے، تم وہیں رکو۔ اسفند نے اسے تسلی دیتے ہوئے کہا، اور فون کاٹ کر راحت کی جانب متوجہ ہوا، جسے اس نے خود ہی بلایا تھا کیونکہ گاڑی سٹارٹ نہیں ہو رہی تھی۔ وہ ڈر گئی ہے، میں اس کو لے کر آتا ہوں، آپ یہیں انتظار کریں، میں ابھی آیا۔ اسفند نے اس کو گاڑی کی چابی پکڑائی اور تقریباً بھاگتا ہوا پارکنگ ایریا سے نکلا۔ پیچھے راحت کھڑا کسی سوچ میں گم ہو گیا جو اس نے چند لمحے پہلے دیکھا تھا۔ اگر وہ سچ ہوا تو بس اس سے زیادہ وہ سوچ بھی نہیں سکتا تھا۔ تمہارا شکار میری نظروں کے سامنے ہے بلیک شیڈو کی سماعت سے ایک جانی پہچانی آواز ٹکرائی تو اس نے فون کی اسکرین پر کال کرنے والے کا نمبر دیکھا، جو کسی PCO کا تھا، لیکن وہ جانتا تھا کہ وہ کون ہے اور اس وقت کہاں ہے۔ میں نے مختار کو تمہارے لیے کراچی میں چھوڑا تھا اور تم یہاں آ گئے، وجہ جان سکتا ہوں میں؟ اس نے اپنی بلیک جینس کی جیب میں ہاتھ ڈالتے ہوئے کافی کرخت اور گرجدار آواز میں پوچھا۔
میں مختار کے لیے کام نہیں کرتی اور نہ میں اس کی پابند ہوں، انیکا نے اس کے سخت لہجے کے برعکس کافی نرم اور اطمینان بھرے لہجے میں کہا، جبکہ اس کی بات سن کر بلیک شیڈو کے جبڑے تن گئے۔ مختار کے لیے نہ صحیح، میرے لیے تو کام کرتی ہو نا، اور میری اجازت کے بغیر تم یہاں کیا کرنے آئی ہو؟ بلیک شیڈو نے اس کے بازو دبوچ کر پتھر جیسے سخت ترین لہجے میں کہا، لیکن انیکا کے اطمینان میں رتی برابر بھی فرق نہیں آیا تھا کہ وہ کہاں سے اس تک پہنچ آیا تھا، اسے پتہ ہی نہیں چلا تھا، لیکن وہ جانتی تھی کہ وہ جیسے ہی اسے فون کرے گی وہ فوراً ہی اسے ڈھونڈ لے گا، اور اب اس کا ہاتھ پکڑے اس کے سامنے کھڑا تھا۔ مجھے دیکھنا تھا کہ تمہارا اگلا شکار کون ہے، اور مجھے یہ دیکھ کر کافی خوشی ہوئی کہ اس دفعہ شکار خوبصورت ہونے کے ساتھ ساتھ معصوم بھی ہے۔ انیکا نے سینے پر دونوں بازو باندھ کر سامنے کھڑے شخص کی سبز آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر کہا، جبکہ اس کی بات کے جواب میں وہ بس خاموشی سے اسے گھورے گیا۔ پری سے دور رہنا بلیک پینتھر، ورنہ اچھا نہیں ہوگا۔ وہ میرا شکار ہے، میں خود دیکھ لوں گا اسے۔ تم جو اس کام کے لیے یہاں پر آئی ہو، بہتر ہے اسی پر توجہ دو۔ وہ اسے تنبیہ کرتے ہوئے پیچھے کی جانب چلنے لگا، اور پھر دیکھتے ہی دیکھتے وہ اس کی نظروں سے اوجھل ہو گیا۔ انیکا نم آنکھوں سے مسکرا دی۔ ایک بیسٹ کی پری، اس نے زیر لب بڑبڑایا اور سر جھٹکتی دوسری جانب چل دی۔